فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين يا رسول سلم عليك يا حبيب الله يا رب الحور نمن گاتا تو بس یار دیس پچھاتے جتھے جاڑوں دے لوگوں نے زمین دی ہمارے پاس طاقت نہیں ہم زمین دے ہمارے پاس طاقت نہیں کہ ہم مال دے لیکن یا اللہ جن لوگوں نے بنایا جن لوگوں نے زمین وقف کی جن لوگوں نے اپنا مال خرچ کیا ہمارے پاس کچھ نہیں تھا لیکن ہم چل کے آگئے مجلس میں یہ بیٹھ کے بتا دیا کہ یا اللہ ہم تیرے دین سے دور نہیں بلکہ ہم ان لوگوں کی سپورٹ کرنے آئے ہیں یا اللہ جب تک یہ باغ چلتا رہے گا ہمارے نام اعمال میں اس کا ثواب لکھتے رہیے تو احباب ذوالقار ایک حدیث میرے ذہن میں آگئی میں وہ بھی بیان کرتا چلو ابن ماجہ شریف کی حدیث مبارکہ ہے ابن نافع عبدالحارث وہ گورنر تھے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا آپ جب وہاں پہنچے تو ابن الحارث کو پتا چلا کہ حضرت عمر آ رہے ہیں تو آپ کیا اور آپ چلے گئے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استقبال کیا تو حضرت عمر نے پوچھا نافع یہ تو بتاؤ اپنا خلیفہ کس کو مقرر کیا ہے تو نافع نے کہا کہ امیر المومنین میں نے ابن عبسی کو خلیفہ مقرر کیا ہے تو آپ نے فرمایا وہ کون شخص ہے آپ نے فرمایا وہ غلام ہے تو حضرت عمر نے کہا کہ غلام کو تم نے خلیفہ مقرر کیا ہے تو فرمایا نہیں وہ ابن عبسی وہ شخص ہے جس کو شریعت کا علم بھی حاصل ہے وہ حافظ قرآن بھی ہے وہ اللہ کے علم کو جانتا بھی ہے میں نے اس کو اس لیے مقرر کیا ہے تو حضرت عمر نے جواب دیا تم نے ٹھیک کیا ابن نافع کیونکہ میرے آقا کی حدیث ہے کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں یہ شرط نہیں رکھی گئی کہ کوئی چودھری کا بیٹا ہوگا کوئی غلام کا بیٹا ہوگا تو اس کو نہیں مقرر کر سکتے شرط یہ رکھی گئی کہ جس کے پاس علم ہوگا وہ خلیفہ اور اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حافظ توقیر احمد چشتی صاحب کو کہ مائک پر تشریف لائیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث نعت پیش فرمائیں اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مہکان دل کے وہ چھے گلا
تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں بڑھ چڑھ کر اداروں کو بنانے، اس کو چلانے اور اس کے ساتھ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ جب بھی اللہ کی لاریب کتاب کی یہاں سے آپ کناروں کی گونج میں حضرت قبلہ پیر سید مقبول حسین شاہ صاحب کی آمد پر میں ان کا تہ دل سے شکر گزار بھی ہوں کہ وہ مجلس میں تشریف لائے، اور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری یا رب الکریم یا ارحم الراحمین یا سید علی والی کرام مالک کریم تیرے پاک مبارک نام الکرم دے نال اس جگہ دے اُتے الکرم مسجد و مدرسہ دی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ مالک جتنے بھی چھوٹے وڈے بزرگ تشریف لائے مالک اپنے نام دے صدقے سب دی کامل بخشو مغفرت فرما، مالک جتنے جی آئے سب دا بھلا سب دی خیر فرما، جتنے جیاں قدمے در میں سخنے سب آیا قیامت توڑی باندھے سب نو بلا حساب و کتاب بخشو مغفرت فرما۔ مالک تیرا نام کرم ہے، تو کرم ہے، صاحب کرم ہے، مالک سب دے اُتے اپنے فضل و کرم نصیب فرما، جتنے بھی جی بیٹھے سب دے دلاں دی آساں مراداں پوریاں فرما، اس پورے علاقے نو اس الکرم مسجد و مدرسہ دے نال محبت و تعاون کرن دی توفیق عطا فرما۔ مالک کریم جتنے بھی جی ایتھے آ رہے قیامت توڑی آن دے سب دا بھلا، مالک کسے دنیا دے وڈے چودھری دا کوٹھا بندا ہوئے کار او نہیں رکدا، مالک تیرا گھر بندا ہے، اس دے اندر آسانیاں نصیب فرما، اپنا فضل نصیب فرما، اپنا کرم شامل حال فرما، سانو سارے جیاں نو ود چڑھ کے حصہ لین دی توفیق عطا فرما، بڑھ چڑھ کے حصہ لین دی توفیق عطا فرما۔ مالک سب دا بھلا سب دی خیر فرما، اللہم استرنا بے ستری کر جمیل کی دنیا والآخرہ، مالک جڑے تیرے گھرانو بنان دے آباد کر لے انہوں نے نسل آباد و ساتھ فرما، اللہم ربنا
آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.